बिफोर हैंड अनएक्सपेक्टेडली कोई हफ्ता 10 दिन पहले ही डेट्स का ऐलान किया, तो हम एक आधा देर समझते हैं हम मौखर कर गए अपना ये प्रोग्राम। जैसा कि आपको मालूम है कि हम पहले आपकी वसातत से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का भी शुक्रिया अदा करेंगे और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का भी शुक्रिया अदा करेंगे। कई बरसों के बाद जिस तरीके पर लोग इंतजार कर रहे थे कि यहाँ पे हमें इस जमहूरी निज़ाम में अपने राय दहंदी का मौका मिलना चाहिए, अपनी हुकूमत मिलनी चाहिए, उसका शायद यही वजह है कि हमारी बात आगे पहुँचती नहीं थी। लोग समझते थे कि वो एम्पावर्ड हैं, और ये कहने में कोई हमें तकलीफ नहीं है। कुछ ऐसे कवानीन यहाँ पर लाए गए जिससे हमें लगता था हमारी सूरत मसक हो गई है, हम डिसएम्पावर हो गए हैं, हमारे पास जो कानून थे वो ख़त्म हो गए हैं, हमारा जो स्पेशल स्टेटस था वो ख़त्म हो गया है। और उस वक्त का जो सूरत हाल, जिस वक्त ये कवानीन लाए गए, हम दम बखुद हो गए। रियासत जम्मू कश्मीर के तमाम लोग, बात करने की किसी को इजाज़त नहीं थी, आगे चलने की किसी को इजाज़त नहीं थी। और उन हालात में बड़ी मुश्किल से 2020 में हमारे जो सीनियर लीडर्स थे जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ पार्टियों के जो इलेक्शन से वाबस्ता थे, हमने कोशिश की एक पार्टी बनाने की और एक प्रोग्राम लोगों के सामने लाने की। ये लोगों के पास फैसला इस वक्त करना है कि हम कितना उस अपने प्रोग्राम में आगे चल पाए और कितना नहीं चल पाए। अगर रिसेंट पार्लियामेंट्री इलेक्शंस का हम ब्यौरा लें और रिजल्ट्स लें, हमने कोई उसमें खास कामयाबी हासिल ही नहीं की। मुख्तलिफ वजूहात पार्टी ने उसके लिए भी जानने की कोशिश की। हमें कई ऐसी बातों के साथ जोड़ा गया, कई ऐसी पार्टियों के साथ जोड़ा गया था जो सही नहीं था, लेकिन वोटर ताकतवर होता है, जिसको फैसला करना होता है वो ताकतवर होता है। और हमने रेस्पेक्टफुली ये उस वक्त की हार तस्लीम करनी, और आज जब हम मैदान में आ रहे हैं, हमने बुनियादी सतह पर अपने लोगों, अपने वर्कर्स को ये गुजारिश की कि प्रो पीपल एक एजेंडा हम बनाने की कोशिश की। इतने 72 साल से यहाँ अवामी हुकूमत है, बहुत से वादे किए गए जो बराबर नहीं हुए, बहुत से वादे किए गए जो टूटे बाद में इलेक्शन में अच्छे मैनिफेस्टो सुनने में अच्छे आए, वो नहीं हुए। हमने कोशिश की थोड़ा उससे बालातर होने की, वो बात करने की जो हमारे हाथ में हो, जो और हम कल पाएंगे। हमने जब पार्टी का इनेकाद किया था तो उस वक्त हम आए थे लेकर एजेंडा डेवलपमेंट का। हमने सोचा डेवलपमेंटल एजेंडा है, लोगों का काम है, घर है, मकान है, बिजली है, सड़क है। लेकिन जम्मू कश्मीर की साइकी और लोगों का जो यहाँ पे जहन है, मुझे लगता है हमारी रियासत के लोगों को, यहाँ के लीडर्स को, सियासी पार्टीज को ज्यादा इस बात की फिक्र है कि हमारा तशख़्ख़ुस कैसा है, हम इज्जत से यहाँ जी रहे हैं या गलत तरीके से जी रहे हैं। 5 अगस्त के बाद जो थप्पड़ हम सब पर पड़ा, पॉलिटिकल लीडर्स को लेकर लोगों तक, और जो हालात हमारे साथ पैदा उसका हमें बहुत सदमा है, और मुझे लगता है जिंदगी भर शायद ये सदमा दूर नहीं हो सकता। लेकिन हमने एक छोटी सी कोशिश की इस मैनिफेस्टो के जरिए से कि वो तमाम कवानीन जो यहाँ पर लागू हुए हैं, जिससे हम डिसएम्पावर हुए हैं, किसी झगड़े के बगैर, लड़ाई के बगैर, गोली के बगैर, डंडे के बगैर, हम कोशिश करें जो उसके पॉसिबिलिटीज हों रेस्टोर करने के, वो हम रेस्टोर कराना चाहते हैं। हमने पहले भी एक इलेक्शन देखा है जो हमारी पार्टी बनने के बाद वजूद में आया, वो डीडीसी बीडीसी का इलेक्शन था, जिसमें ये वादा किया गया था कि 370 या स्टेटहुड वापस आ गया, वो नहीं आया। तो इसलिए रिजोल्यूशंस की बात भी की, कई पार्टियों ने की। रेजोल्यूशन का भी आपने 1996 में देखा है जब रेजोल्यूशन हुआ, लेकिन हुकूमत को बचाते बचाते रेजोल्यूशन डस्टबिन में गया, वहां से भी कुछ हासिल नहीं हुआ। 75 साल ये तवारीख है रियासत की, जम्मू कश्मीर के लोगों की, जहां आज हमारा यूथ डिसएम्पावर्ड तस्वुर करता। हम आवाजें तो सब देते हैं बहुत कि हम अपने यूथ को एम्पावर करेंगे, कैसे करेंगे, जबकि हालात ने हमारे यूथ को ड्रग्स में धकेल दिया है, गलत कामों में धकेल दिया है, घरों में खलफशारी है। हमारा जो सोशल फैब्रिक था, जिसके लिए हम अपने स्टेट को एक अपना तशख़्ख़ुस मानते थे, वो तशख़्ख़ुस ही तार तार किया है। और जिन लोगों ने वो तशख़्ख़ुस तार तार करने में रोल किया है, वही आज ये दुहाइयां दे रहे हैं हम सारा ये ठीक करेंगे, हमारी नजर में नामुमकिन है। हम सिर्फ ये उम्मीद करते हैं कि अगर हमारा प्रोग्राम लोगों को पसंद आए, वो हम उनको एक सामने रखेंगे, फिर हम सबको जुट जाना है, लेडीज एम्पावरमेंट हो या नौजवानों का एम्पावरमेंट हो। सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त ये जो हमारा माशरा है, ये एक बहुत ही बुरी हालत में है। तो पहले ये पॉलिटिकल एक सिनेरियो है इसका, उसके बाद रोजमर्रा हमारे
पेट का मसला है, रोटी का मसला है, पानी का मसला है, बिजली का मसला है, टूरिज्म का मसला हो, यहाँ रिलेटेड जो तमाम मसाइल हैं वो हैं। यहाँ मैं एक बात करना भूल गया, जहां तक बच्चों के एम्पावरमेंट का है। हमारे बहुत से बच्चे सेफ्टी एक्ट में हैं, उसके बाद उनको छोड़ा गया, फिर गिरफ्तार किया गया। यहाँ एक बहुत अच्छी तादाद है बच्चों की 2016 से जो जेलों में हैं, उनको छोड़ा गया है, लेकिन उनके नाम थानों में है। न उनको सीआईडी वेरिफिकेशन पासपोर्ट के लिए मिलती है, न उनको नौकरी करने की इजाजत है। तो हम उसके लिए इस एजेंडा में आप देखेंगे आगे, उसमें हमने सुविधा रखी है। हम ये सोचते हैं अगर हमारी हुकूमत आती है तो ये डेट जो अगस्त का डेट, अगस्त 2024 तक जो लोग ऐसे कवानीन में बिला वजह बंद है, तकलीफ में है, बाहर के जेलों में बंद है, मैं कहता हूं कि एक एमनेस्टी का प्रोग्राम तय होना चाहिए। वन टाइम एमनेस्टी, एक बार माफी देनी चाहिए उन लोगों को जिनको छोटे छोटे क्राइम्स हैं, ताकि वो अपने घर में आकर अपने समाज को सुधार सके। वही हम समझते हैं एम्पावरमेंट ऑफ यूथ। हम ये नहीं समझते हैं कि बच्चों को लाएंगे, उनको यूथ बॉडी में धकेलेंगे, उनको नारे दिलवाएंगे, उनसे झंडे लगवाएंगे अपनी पार्टी को, इलेक्शन में आगे आएंगे और फिर उसका कोई नतीजा नहीं होगा। ये मेन पॉइंट्स हैं। उसके अलावा बिजली का मसला भी आप सुनेंगे। अब पानी है ही नहीं कि साफ पानी, लेकिन उस पर मीटर लगाने जा रहे हैं। पावर की क्राइसिस है, उस पर रेट्स बहुत बढ़ गई। ये सारा हम एड्रेस करना चाहे, बशर्ते कि लोगों ने हमें साथ दिया। और आप देखते हैं एक खदशा जो हमने रिसेंटली जाहिर किया, और हमने तमाम पार्टीज को गुजारिश की थी कि हमारा साथ दीजिए। हमने ये नहीं कहा कि हम लीड करेंगे, हमने कहा हम पीछे रहेंगे, लेकिन ये जो हमारी आने वाली स्टेट और बनने वाली स्टेट को बिल्कुल विदाउट पावर बनाया चीफ मिनिस्टर को, उनके इख्तियारात आप ले रहे हैं, वो एक पपेट होगा एलजी के हाथ में। उसके लिए ज्यादा पेशरफ नहीं हुई बाकी पार्टीज की तरफ से। हमने सोशल मीडिया के जरिए बिजनेस कम्युनिटी को और बाकी साथियों को भी गुजारिश की थी, इस वक्त हमें सब लोगों की सोचने की जरूरत। बहरहाल लोगों को शायद उसमें इतना नहीं हुई, वो बात नहीं पलट पाई। मैं अभी भी उम्मीद करता हूं कि इलेक्शन में तमाम पार्टी के हदूद से बालातर होकर इस बात की जरूर तवज्जो देंगे, जहां नौजवानों का मसला है, जहां ड्रग्स का मसला है और स्टेट की एम्पावरमेंट का मसला है। तो इसके आगे हम आपको बाद में काफी भी देंगे। मैं छोटी छोटी 2-3 बातें, मैं आपका वक्त भी ज्यादा नहीं लूंगा, जहां पर आप एक्सप्लेनेशन चाहे वो भी मैं कहूंगा। तो रेस्टोरेशन ऑफ अमेंडेड लॉज, ये मैंने पहले ही कहा, मुझे लगता है ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, ये आप समझ गए होंगे। और स्टेटहुड का मसला है, उसकी तरफ मैंने इशारा किया। हम एक फुल फ्लेज्ड स्टेट का रेस्टोरेशन यहाँ पे चाहते हैं। उसके लिए हमें कोशिश थी, ख्वाहिश थी कि असेंबली इलेक्शन से पहले हो जाए, नहीं हुआ, लेकिन इसमें कोई चारा नहीं। हमारा पूरा ताकत इसमें लगना चाहिए, जिस भी तरीके से हम हो पाए वो एक थोड़ा सा रिडर्सल होगा। जहां तक लैंड का प्रोटेक्शन है, जो हमारी जमीन है उसका प्रोटेक्शन, और नौजवानों की ये नौकरियों का प्रोटेक्शन, वो जो अगर हम दुहाइयां दे रहे हैं कि हमने उसका प्रोटेक्शन लाया है, लेकिन ये 370 की तरह हम आर्जी और कमजोर नहीं रखना चाहते हैं। इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी की जरूरत है, ताकि आने वाले कोई भी हुकूमत, चाहे हम हों चाहे मुखालिफ हुकूमत हो, यहाँ के बच्चों को, यहाँ के जमीनों को किसी तरह छेड़खानी नहीं, ये उनका हक है और यही हक वहां पर रहना चाहिए। इसके साथ साथ जिन बातों का मैंने इशारा किया कि मौजूदा हालात में हमें अपने आप को कल्चरल इन्वेजन लगता है, हमें यहाँ पे रहन सहन पे इन्वेजन लगता है, हमें कहीं कहीं दिक्कत आती है जिस तरीके से हम जिंदगी गुजारना चाहते हैं। इसलिए कल्चरल आइडेंटिटी की प्रिजर्वेशन के लिए भी हमें काम करना होगा। और जिस वक्त 5 अगस्त को ऐलान हुआ एक कवानीन का, उस वक्त जो हमारा बाई कैमरल लेजिस्लेचर होता था MLC, वो भी उड़ा दिया गया है। हम चाहते हैं कि वो भी वहां पर हो, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग पॉलिटिक्स में आकर लोगों की खिदमत कर सकते हैं। कश्मीरी पंडित्स का रिटर्न हम चाहते हैं, वो हमारे भाई हैं, वो हमारे साथी हैं। कितने लोग आना चाहते हैं, कितने नहीं आना चाहते, उनके लिए एक बाकायदा कमीशन हो, उनकी उसमें राय हो, जिस तरीके से खुश रहेंगे यहाँ के मुसलमान भाइयों को डिसाइड करना। लेकिन हमारा हमेशा ये ख्याल रहा है कि गवर्नमेंट से ज्यादा इसमें रोल लोगों का होगा। लोगों के दिल में अगर खदशात हो, उस तरफ से इस तरफ से वो दूर करने के साथ साथ बैसिस गवर्नमेंट भी हम इसमें इंशाल्लाह ये तकमील तक पहुंचाएंगे। ओल्ड पेंशन स्कीम, जो मुलाजिमों का बहुत जोर है, वो बुरी हालत में हो जाते हैं। जो पेंशन की नई स्कीम आई है, उसको हम नए से पुरानी स्कीम को लागू करना चाहते हैं।
فارسٹ ایکٹ جو سارے ہندوستان میں فارسٹ ایکٹ ہوا ہے وہ وہاں پہ ایس ٹی کیٹیگری کے لوگوں کو ملا ہے لیکن یہاں پہ نہیں ملا ہے. لیکن ہم اس میں یہ بھی چاہتے ہیں کہ ایس ٹی کیٹیگری کے علاوہ جو لوگ نان ایس ٹی ہیں جو جنگلاتی علاقوں میں رہتے ہیں ان تک بھی یہ ایکسٹینڈ ہونا چاہیے فارسٹ ایکٹ. ڈیٹینیز کے بارے میں نے ذکر کیا, یہ ڈیٹیل نوٹ آپ کو ملے گا. ہم یہ چاہتے ہیں جو باہر کے جیلوں میں ہیں وہ واپس آئیں, جن کے خلاف کوئی زیادہ ہینیس کرائمز ہیں ان کو چھوڑا جائے, جن کے خلاف معمولی ایف آئی آر ہے اور لیکن ابھی تک بھی ان کو 26 جنوری کو پرائم منسٹر کے دن پہ 15 اگست کو تھانوں میں 3 دن 4 دن یاترا کے دنوں پہ ان کو بلایا جا رہا ہے, وہ ختم کیا جانا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یاترا کے روز ہر جگہ تلاشی, گاڑی روکو, ہمارا خوش آمدید ہے یاتریوں کو, ہم ان کے محافظ ہیں, سرکار بھی ان کی محافظ ہے, لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف لوکلز. ان کو بھی ایک ٹوریزم ریلیٹڈ ایک ماحول بنانے کی ضرورت ہے. آگمٹ کارڈر جو انہوں نے بنایا ہے بہت سے یو ٹیز اور اسٹیٹس کو ملا کر, جس سے ہمارے آگمٹ کے یہ آفیسر جو ہیں وہ ایٹ دا بیک اینڈ کال آف ایسے بیوروکریٹس یا منسٹرز رہتے ہیں جس سے وہ اپنی سوسائٹی میں کوئی رول نہیں ادا کر سکتے ہیں. ہم چاہیں گے کہ آل انڈیا سروس کا جو کارڈر تھا وہ پہلے ہی کی طرح یہاں پہ قائم ہو. ہم یہ بھی امید کر کے آپ اور ہم سب لوگ مل کر اسٹیبلٹی کی طرح, پختہ اسٹیبلٹی کی طرح, یہ نہیں کہ ہم اسٹیبلٹی چاہیں گے خالی الیکشنز میں, اسٹیبلٹی چاہیں اپنی کامیابی کے, نہیں. وی ہیو سین اے ویری ڈیزاسٹرس پیریڈ آف مور دین 40 ایئرس. ہم کوشش کریں گے, دعا کریں گے اور امید کریں گے اب آپ سے مل کر ہم ایک بہت ہی اچھے طریقے کا یہاں پہ ماحول پیدا. چیف منسٹر پاورز کا میں نے پہلے ہی ذکر کیا, آنے والا چیف منسٹر آج کے قانون پاور مسئلہ ہے. 2 سال سے نہ سردی میں پاور ملتا ہے نہ ریٹ 200, 400, 1200, 1500 جو وہاں ڈفرنس نہیں ہے وہاں 1500 بھی ٹچ کر دقت ہے. تو ہم دور کرنا چاہیں گے, تو آگے میں بتاؤں گا وہ کیسے. لیکن اس میں ہم نے یہ پروگرام کیا ہے کہ ہم گرمی کے دنوں میں جموں والوں کو 500 یونٹس فری پاور دیں گے اور کشمیر والوں کو 500 یونٹس فری پاور دیں گے. بجلی کی سپلائی کو لے کر جو ہائیڈل پروجیکٹس یہاں پہ ہیں, جو ہائیڈل NHPC وغیرہ کے پاس ہیں, انہوں نے بہت فائدہ اٹھایا اور جو ان کی اس میں انویسٹمنٹ تھی وہ تقریباً انہوں نے ختم کر دی ہے. ہم چاہیں کہ ہم ان سے واپس لینے کے لیے کوشش کریں گے. اگر ہائیڈل پروجیکٹ جو ہمارے ہیں, جو ہمارے پانی سے بنتے ہیں, اگر وہ واپس آ جاتے ہیں تو مجھے لگتا ہے ہماری کوئی دقت نہیں ہے, بول ہم پاور ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں ایڈ کرنا چاہوں گا, یہ آپ ہمارے پھر یہ PDF میں جو ہم دیں گے اس میں شاید آگے پیچھے یہ ہوگا, پانی کا صاف ستھرا پانی ہمیں مل نہیں رہا. ہر جگہ پانی فلٹرڈ آپ کو مل نہیں رہا. بہت سی جگہیں جہاں پانی ہے نہیں, لیکن سرکار بھی میٹر لے کر آئی ہے. ہماری یہ خواہش ہے کہ میٹر لگانے سے پہلے پانی کی سپلائی کو کچھ بھی کیا جائے, ریگولر بھی کیا جائے. جب لوگ ہلو میٹرس ہیں ساتھ سے پہلگام ہے, ڈوڈا میں ہے, اننت ناگ کے علاقے میں, کوکر ناگ کے علاقے میں, بہت سی ایسی جگہ ہیں وہاں ایک فٹ فال بڑھے گا اور ہمارے کے ساتھ جڑ جائیں گے. وہ صرف سرکاری کام میں نہیں بلکہ اور کاموں میں بھی جڑ جائیں گے. اس کو ایک بہت ہی اچھے طریقے سے پلانڈ مینر میں ہسٹوریکل جگہوں کو, بلکہ اس کے ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح ماتا ویشنو دیوی میں جموں کا ہے تو وہاں ایک ٹورسٹ سرکٹ بنتا ہے پیلگرمز کا. ہم چاہتے ہیں یہاں بھی وادی میں, خاص کر شہر سری نگر میں جہاں ہماری زیارتیں ہیں, خانقاہ محلہ ہے, چار شریف ہے, یہاں پہ ہمارے استھاپن ہے ہندو کے, درگا ناگ ہے, اور اوپر ہے کیا کہتے ہیں اس کو, شنکراچاریہ ہے. ایک ایسے سرکٹ بنے جہاں لوگ شامل بھی ہو جائیں اور ان کے لیے تمام بیسک انفراسٹرکچر بھی وہاں پہ ٹھیک ٹھاک ہو. یوتھ امپلائمنٹ کے بارے میں تو میں نے پہلے ہی کہا, ہمارے پاس رپورٹڈلی وی ہیو نو ایکسیس ٹو دا گورنمنٹ پیپرز, بس سننے میں آئے کوئی 1 لاکھ سے اوپر جابس ہیں. اگر ہم سرکار میں آئے تو 6 مہینے کا ہم وعدہ کرتے ہیں, 6 مہینے کے اندر ہم جابس فاسٹ ٹریک بیس پہ
وہ کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ جابس کا ایک بالکل ہوگی کارپوریشن. جتنے بچے جائیں گے وہ دے شوڈ ناٹ فیل انسیکیور. آج پرائیویٹ نوکری میں جائیں گے, کل کو نکالیں گے, اس میں ایک راستہ نکالنے کی کوشش کریں گے تاکہ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ٹھیک ٹھاک سے بچے جذب ہو سکیں. اور جو ہائیڈل پروجیکٹس ہے جن میں اوپر میں نے ذکر کیا, اس میں چونکہ بہت سے ملازم باہر کے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ 80% جابس ہمیں یہاں مل جائیں. میٹرو سروس جس طرح بڑے بڑے شہروں میں آ رہی ہے, ہم چاہتے ہیں جموں اور سری نگر دونوں شہروں میں میٹرو سروس ہو جائے. اس کے بعد گورنمنٹ کے پاس ایک میگر اماؤنٹ ہوتا ہے جو ڈیسٹیٹیوٹس کو ملتا ہے, آرفنز کو ملتا ہے 1000 روپے کا. اگر ہم حکومت میں آئے تو ہم اس کو سیدھا 5000 روپے کرنا چاہتے ہیں. اور LPG سبسڈی جو ہے وہ ہم نے 4 سلنڈرز BPL اور AA کیٹیگری کے لیے ہر سال مفت دینے کا ارادہ رکھتے ہیں. اور بہت سے ایسے یہاں ہاؤس ہولڈس ہیں, ہمارا اندازہ 70,000, جہاں پہ میڈیکل, HDFC, PHE, PDD, روڈز اور بہت سے دفاتر ہیں جہاں پر لوگ کام کر رہے ہیں. کہیں کو آرڈر نہیں ہے, کہیں کو تنخواہ نہیں ہے, لیکن سرکاری ڈیوٹی وہ دے رہے ہیں. تو اس سارے کو ہم ون ٹائم سیٹلمنٹ کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ 60,000 گھر مستفید ہو جائیں. آگے جو قوانین گورنر کے بنے ہیں, ڈیلی ریٹرن ورکر کہاں پہ لگا, ملازم کہاں لگا, کیا قوانین ہوں گے, لیکن یہ لگ گئے ہیں وقتاً فوقتاً, کس کے ہاتھ سے لگ گئے, ان کا لٹکانا ٹھیک نہیں ہے. یہ پیسہ بھی لیتے ہیں, مر کے لیتے ہیں, اور ان کی ساری زندگی اینڈ آف دا ریٹائرمنٹ پہ ہوتی ہے. یہ سارے ڈپارٹمنٹس, ہو سکتا ہے مجھے یہاں پہ کوئی ڈپارٹمنٹ چوک گیا ہو, لیکن آپ کے پاس آ جائے گا تو یہ ضروری ہونا چاہیے. سرکاری جس طرح سکولز ہوتے ہیں, ماڈل سکول, ہم چاہتے ہیں ایک پیٹرن پہ کم سے کم ہر تحصیل میں ایک ایسا ماڈل سکول ہو جو پرائیویٹ سکولوں کو کمپیٹ کرے, تاکہ راغب ہوں پرائیویٹ سکول والے بھی ایسے سکول بنانے کے جیسے ہمارے بچے کمپٹیٹیو سکولز میں آ جائے, اور یہ ماڈل سکول ہم ہر جگہ لائیں گے. اس کے بعد ہارٹیکلچر جو ہمارا سب سے بڑا سرمایہ ہے, اس میں ہمیں 2 سال سے اخروٹ, سیب اور بادام کو جھٹکا لگا ہے. اس کی مارکیٹنگ ٹھیک نہیں ہو رہی کیونکہ گورنمنٹ آف انڈیا نے امریکہ سے اور باقی ممالک سے ایپل بھی امپورٹ کیا, والنٹ بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگر گورنمنٹ آف انڈیا کو لگتا ہے یہ لانا ضروری ہے, لیکن ان پہ ایسی امپورٹ ڈیوٹی لگائی جائے تاکہ کشمیر کا جو ہمارا جموں کشمیر کا فروٹ ہے وہ کمپیٹیٹو طور پہ مارکیٹ میں اتر جائے. ادروائز ہم اس سال جو بیٹھے ہیں اخروٹ والے اور سیب والے, ان کو بہت ہی دھچکا لگا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو اینٹی ہیل نیٹس ہیں, لیبارٹریز ہیں, باقی چیزیں ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ ہم تحصیل لیول پر, ہر تحصیل لیول پہ رورل ایریاز میں وہ رکھیں تاکہ ہارٹیکلچر سیکٹر, ایگریکلچر سیکٹر بہت اچھے سے ابھر آئے. کیروسین جو فارمرز کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اور شہر میں بھی کبھی کبھی لوگ استعمال کرتے, وہ گورنمنٹ نے بند کیا ہے. اس کے لیے ہم کوشش کریں گے کہ کیروسین کی سپلائی بھی ریسٹور ہو جائے. بہت سے ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ کالجز ہی نہیں ہیں, کچھ کانسٹیٹوئنسیز بھی ہیں, کچھ ایریاز بھی ہیں, اس کے لیے بالکل یونیفارم طریقے پہ کالجز کا قیام ہوگا. اور منیمم ویج ایکٹ جو ہے وہ بھی لاگو نہیں ہو رہا, اور ملازموں کو کہیں پہ سیلریز میں انتر ہے, کہیں زیادہ کہیں کم, وہ ہم یونیفارم ریٹ پہ لانا چاہتے ہیں. اور سب سے بڑی بات جو ہے, راشن میں جو ریڈکشن ہوا تھا کوٹا میں, اس کو ہم NFSA پروویژن کے علاوہ 5 kg جو راشن ملتا ہے شہر اور گاؤں میں, اس کو ہم 10 kg کرنا چاہتے ہیں. اور جس کے ساتھ ساتھ ہم شوگر اور کیروسین بھی راشن کارڈز پہ دینے کا ارادہ رکھتے ہیں. IT پارکس ہر ضلع میں قائم ہوں گی, پروسیسنگ یونٹس ہر ضلع میں قائم ہوں گی, اور ٹورزم پروموشن کے لیے پرائیویٹ سیکٹر جو ہمارے نوجوان ہیں جنہوں نے اس کی ٹریننگ کی ہے, جو اس میں دلچسپی رکھتے ہیں, جو اس میں جاننا چاہتے ہیں, اس میں ایک نئی ترتیب دی جانے کی کوشش کی جائے گی. بہت سے ایسے ایریاز ہیں, خاص کر رورل ایریاز میں, جہاں ہماری بینک برانچز نہیں ہیں, ہم بینک برانچز وہاں پہنچانا چاہتے ہیں. اور ہاسپٹلز کا ایک بڑا مسئلہ ہے. ہمارے پاس بڑے ہاسپٹلز یہاں 3-4 ہیں, جیسے سورا ہے, SMHS ہے, شیرین باغ ہے, LD ہے, بون اینڈ جوائنٹ ہے, لیکن اتنا تھرسٹ ہے, خاص کر گاؤں سے یہاں لوگ آ جاتے ہیں اور سارا کام انہی کو کرنا پڑتا ہے. اس سے سری نگر کے لوگ بھی سفر کرتے ہیں, گاؤں والوں کو بھی ٹائم نہیں ملتا ہے, اور ڈاکٹرز کی بھی شکایت رہتی ہے. ہم چاہتے ہیں ہر ڈسٹرکٹ میں بون اینڈ جوائنٹ ہاسپٹل ہو. ہم چاہتے ہیں ہر تحصیل میں ایسے ہاسپٹلز ہوں جو فلی کیٹر کر سکے, چاہے وہ CCH لیول کے ہوں, سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل لیول کے ہوں, ریفرلز کم ہوں, تاکہ یہ بھی یہاں اطمینان سے علاج اپنا کرا سکیں جو بھی پیشنٹس یہاں ٹیرشری کیئر میں
پہنچتے ہیں. ایڈمنسٹریٹو یونٹس جس وقت ہوئے, جس وقت ڈسٹرکٹس بنے, جس وقت تحصیل بنے, جس وقت کوٹ بنے, اس وقت جلدی میں, بلکہ میں کہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے اس کے اسمبلی کے یونٹس بھی بنے, یہ اس وقت ایٹ رینڈم اور جلدی سے بنے, جیسے لوگوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. کئی جہاں پہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے لیکن اس کا دوسرا ہیڈ کوارٹر وہاں سے 20 کلومیٹر دور ہے. ہم ایک یہ چاہتے ہیں کہ ہم نئی کریشن کریں, جہاں پہ یہ تحصیل نہیں ہے, نیابتیں نہیں ہے, وہ دیں اور ان کو کو ٹرمینس بنائے. ریونیو حلقوں کو, پنچایت حلقوں کو, ان کو کو ٹرمینس بنائے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیت ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ کورٹز بھی جو ہیں, اس طرح باہر کی عدالتوں میں اچھے طریقے ہیں, اس کے سوشل میڈیا وغیرہ وہ کر لیں گے. KCC لونز کا بہت ایک بڑا مسئلہ ہے یہاں پہ, خاص کر رورل ایریاز میں. چونکہ ملیٹنسی تھی, 5 اگست کے بعد بھی لوگوں نے ٹھیک کیا, اور KCC لونز ہے لوگ واپس نہیں کر پا رہے ہیں. ہمیں امید ہے کہ ہم ان کو ون ٹائم ویور کرنا چاہتے ہیں جو KCC لونز زمینداروں کو. ٹرائبل ہاسٹلز کئی ڈسٹرکٹس میں ہیں, کئی جگہوں پہ نہیں ہے, وہ ہم بنانا چاہتے ہیں. چونکہ واٹر ٹیبل کم ہونے لگا, جو انوائرمنٹل ہیزرڈ ہو گیا ہے, پانی کم آ رہا ہے, تو اس لیے مجھے لگتا ہے ہمیں ٹیوب ویلز کی طرف لوگوں کو انکریج کرنا ہوگا, اور اس کے لیے ہم سبسڈائزڈ اسکیمز بنانا چاہتے ہیں. اریگیشن کے جو پروجیکٹس ہیں اور پانی کے جو پروجیکٹس ہیں, یہ سرکار نے اس طرح سے منگل کیے ہیں. جہاں اریگیشن کا اسکیم ہے, نہ پینے کا پانی صاف کسی کو ملتا اور نہ اریگیشن ہی کور کرتا. ان سارے اسکیموں کو ریویزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اتنا خوبصورت اللہ نے ہمیں تحفہ دیا ہے ندی نالوں کا, لیکن مجھے لگتا ہے دے آر انکیئرڈ فار. ان کو ٹھیک طریقے سے وہ کرنے کی ضرورت ہے. سکولز اور 10+2 اور کچھ لیکچرز جہاں پہ اڑھاک ہیں, کئی سالوں سے ہیں, اس کو بھی ایک ریگولرائزیشن کرنے کی ضرورت ہے. پاور جنریشن میں جو نئے ونڈ پاور, سولر پاور وغیرہ ہے, وہ گورنمنٹ کی پرائرٹی پہ ہوگا تاکہ ہم پہ اس معاملہ وہ دفع ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ درباروں کی پریکٹس جو یہاں سال سے تھی, ہماری خواہش ہے اور امید ہے اور کوشش کریں گے اگر ہماری حکومت آئی تو درباروں کو آج سر نو زندہ کریں گے. ہم سمجھتے ہیں لوگوں کو بہت تکلیف ہے اور ایک کلچرل انٹیگریشن ہے, اسے وہ ہم پھر سے نئے سے کرنا چاہتے ہیں. نمبردار اور چوکیداروں کا بہت بڑا رول ہوتا ہے ہر ایریا میں. وہ بہت ہی منیمم ویجز پہ کام کر رہے ہیں, ان کو آنریریم ہوتا ہے منتھلی, وہ بڑھانے کا ہم ارادہ رکھتے ہیں. اور سکھ کمیونٹی یہاں پہ جو بہت ہی منسکیول ہے, اس کو مائنارٹی کا درجہ دینے کا ہم ارادہ رکھتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو بچے کھیل کے میدان میں بڑی دلچسپی رہتے ہیں, اگرچہ گورنمنٹ کے پاس کافی ایونیوز ہے, لیکن زمین سکیز ہونے کے ساتھ ساتھ اسٹیڈیم کم ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ جو بچوں کو راغب کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ ڈرگز کی مینے سے بھی باہر آئیں اور اپنا ٹیلنٹ بھی کریں. اس ڈپارٹمنٹ کو ہم اور وائبرنٹ بنا کے گراؤنڈ تک کنیکٹ کرانا چاہتے ہیں. وومنز امپاورمنٹ کا میں نے پہلے ہی ذکر کیا ہے. یہ خالی پرسنٹیج ان کو الیکشن میں پنچایت میں دینے سے نہیں ہے. دے مسٹ گیٹ امپورٹنٹ اسائنمنٹس, دے مسٹ فلی پارٹیسپیٹ ود مین, اور اس سے ان کی اپنی امپاورمنٹ ہو جائے گی. آنگن سینٹر جو پہلے 500-700 پہ ہوتا تھا, ہم ارادہ رکھتے ہیں کہ اگر ہماری حکومت آئی 300 جہاں پہ یہ نفوس ہوں وہاں پہ آنگن سینٹر ہم دینا چاہتے ہیں. ہر ڈسٹرکٹ پہ انڈسٹریل اسٹیٹ کا ہونا ضروری ہے. اور ٹریڈرز کا وفد ہمیں ملا تھا. کچھ ٹیکسز گورنمنٹ نے امپوز کیے ہیں ٹریڈرز پہ, جو ابھی ہمارے پاس ڈیٹیل اس کے نہیں ہے, ہم وہ ریکنسیڈر کریں گے. اور ایک ٹورزم پالیسی گورنمنٹ نے بنائی ہے جس میں رجسٹریشن کو لے کر 5 سال سے 2 سال کر دیا گیا. وہ بڑا مشکل ہے اور لگتا ہے کہ جو یہ ٹورسٹ ٹریڈ والے ہیں ان کو صرف پھر کاغذات لے کر ہی چلنا ہے. مجھے لگتا ہے وہ کاروبار کرنے تک نہیں پہنچ جائیں گے. ایک الگ سی اسکیم فزیکلی ڈسیبلڈ لوگوں کے لیے ہوگی. ان کو در کی ٹھوکریں کھانے کے بجائے ہم چاہتے ہیں کہ ہر گھر میں ایک ڈپارٹمنٹ کا بندہ آئے, ان کا سروے کرے اور ان کے نیڈز کو ضروریات کے مطابق حل کرنے کی کوشش کریں. اگرچہ روڈ کنیکٹیوٹی کافی بڑھ گئی ہے, لیکن اس کے بعد بھی ضلعوں کے ساتھ کئی فار فلانگ ایریاز ہیں جہاں بھی کنیکٹیوٹی پرابلم ہے. وہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی ٹاپ موسٹ ایجنڈا پہ ہمارے ہو جائے اور ہر ضلع میں اسکل ڈیولپمنٹ کے انسٹیٹیوشنز ہو جائے. ڈرگ پریونشن اور یوتھ کا تو میں پہلے ہی ذکر کر رہا ہوں. سب سے ایک بڑی بات یہاں اس گورننس رول میں ہوئی جو ہمارا منرل ایکسٹریکشن ہوتا ہے, مائننگ جو ہوتی ہے, اس پہ گورنمنٹ نے بین لگائی.
یہ کون لوگ نکالتے ہیں اس کا بھی علم نہیں ہے. اس کی شارٹیج بھی ہو رہی ہے اور مہنگائی بھی بڑھ رہی ہے. کئی ایک جگہ روکا جا رہا ہے, کئی جگہ الاؤ کیا جا رہا ہے, لیکن اس کی یونیفارم پالیسی نے جس کے لوگ اور جو اس کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں وہ بہت ہی مصیبت میں ہیں. عارضی طور ہم نے کوشش کی تھی ان کو سہایتا کرنے کی, لیکن مجھے لگتا ہے ہم پوری طرح سے اس میں کامیاب نہیں ہوئے. لاسٹ آف آل ہے جو ہمارا اور آپ کا سانجھا مسئلہ ہے, وہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ ڈپارٹمنٹ ایسے ہیں جن کو 24/7 ایٹ بیک اینڈ کال آف پیپل رہنا چاہیے. ایک کرپشن فری سرکار ہونی چاہیے, اور جو سرکار کی نظر کرپشن پر رہتی ہے اس کے علاوہ ہم کوئی ایسے انسٹیٹیوشنز کھڑا کریں پرائیویٹ سیکٹر سے جو اپنے اپنے علاقوں میں لوگوں کو تکلیف دیے بغیر اس پہ ایک آنکھ کھلی رکھیں تاکہ کرپشن فری ہمارا ایک ماحول بن جائے. حال ہی میں سرکار نے اپنی یہ روشنی ایکٹ میں کچھ ترامیم کی ہے, اس کو اڑایا ہے. ہم ارادہ رکھتے ہیں کہ لوگوں کی کنسلٹیشن کے بعد, لوگوں سے مشورے کے بعد اس کو ریویژن کرے, اور رجسٹریشن آف کالونیز, جو کچھ کالونیز آئی ہیں ان کی ڈیمانڈ ہے کہ ہم کالونیز بن گئی ہیں, مکانات بن گئے ہیں, ان کو سویدھائیں دے کر رجسٹریشن کرنے کی بھی کوشش کی جائے گی. شکریہ بہت جناب. مینیفیسٹو پارٹی نے جاری کیا, لیکن پارٹی کے قائد کہیں نظر نہیں آ رہے ہیں, کیا وجہ ہے؟ دوسرا ہے کہ آپ کی پارٹی سے لوگ جا رہے ہیں. مہدی مدیح صاحب نے الزام لگایا کہ بی جے پی آپ کی پارٹی کو توڑ رہی ہے, جبکہ آپ پر یہ الزام تھا کہ بی جے پی کی احما پر بی جے پی اور دیگر پارٹیوں کو توڑ کر یہ پارٹی. میں بتاتا ہوں, میں یہاں پہ اپنے ٹیم کے ساتھ اپنے پریزیڈنٹ کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. ان کی مصروفیات بہت زیادہ تھیں کیونکہ اچانک الیکشن ہو گیا, وہ یہاں تشریف نہیں لائے, لیکن ان کے اپروول سے ان کی میٹنگ کے پریزائڈ کرنے کے بعد یہ ہم نے یہاں پہ بنایا. اب آپ کا سوال اس سے بھی اہم یہ ہے کہ لوگ بھاگے جا رہے ہیں. پہلی بات یہ بتاؤں یہ ہم سے ہی نہیں بھاگے, آپ نے کل باقی پارٹیوں کا بھی دیکھا ہوگا, ہم نے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, اور اٹ از ناٹ اے نیو فینومینا. جب بھی الیکشنز ہوتے ہیں 2 لوگ مینڈیٹ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. آج سب لوگ برداشت کہاں سے, ایک کو مینڈیٹ ملتا ہے, دوسرا بھاگ جاتا ہے, اٹ از پارٹ آف دیٹ. لیکن یہ ڈیفینیٹ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ود آل دا اسٹرینتھ کہ کچھ پارٹیاں لگی ہیں. نیشنل کانفرنس نے بھی کوشش کی, ہاں انہوں نے ہمارا سٹنگ ایم ایل سی وہاں تھا وہ اس کو اڑا کر لے گئے. چلو جمہوری نظام میں اس نے ڈیسیژن کیا, لیکن بی جے پی نے تو زیادہ ہی حل کہ جو ہمارے ٹاپ موسٹ لیڈر تھے بی جے پی نے ہٹایا. ایک میں بتاؤں گا فرینکلی آپ کو, پتہ نہیں مجھے یہ اجازت کہنے کی ہے نہیں ہے, ایک بات ڈیفینیٹلی ہماری پارٹی میں ایک سوچ تھی کئی لوگوں کی پرو بی جے پی رہنے کی, ان کے ساتھ یہ کرنے کی, لیکن ہم نے دیکھا 4 سال سے ہم نے کچھ حاصل نہیں کیا. ہم ایک مضبوط حکومت بنانا چاہتے, پھر اللہ نے ہماری قسمت میں کیا لکھا, 35 سال تھے تو لوگ یہاں پہ زخمی ہو گئے کہ کون سرکار ہمارے مدد میں آئی. آج جو لوگ کہتے ہیں 370 کو واپس لائیں گے, ان کی وساطت سے 370 ختم ہوگا. آج لوگ جو کہتے ہیں آپ بی ڈی پی کے بی ٹیم ہیں, ان کو کسی پارٹی نے دعوت دے کر یہاں لایا. میں آج گزارش کرتا ہوں آپ سے, کیونکہ آپ بھی ووٹرز ہیں, میں کہتا ہوں ضمیر کو دیکھیے, ہمیں جھنجھوڑیے, ہمیں پکڑیے, جہاں پہ ہماری غلطی ہو آپ ہمیں جھنجھوڑ سکتے ہیں, پکڑ سکتے ہیں, ہم یہیں کے رہنے والے ہیں. لیکن ایسی بات جہاں پہ جو بات 20 بار کسی پارٹی نے کسی لیڈر نے غلط کی ہو, کیا ہم ابھی بھی ہمیں اتنا فار گرانٹیڈ لیتے ہیں کہ جو وہ کہیں گے ہم مانیں گے؟ ڈی ڈی سی میں کہا 370 واپس آئے گا, نہیں آیا. پھر کہا کورٹ سے واپس لائیں گے, نہیں آیا. تو اس کے بعد کوئی ایسی بات بتاؤ, لوگوں سے پوچھو آپ کتنا مدد کر سکتے ہو. ایک پارٹی نے کہا ہم 100 سال انتظار کریں گے, دوسری پارٹی نے کہا ہمارے پاس 100 سال. یہ توڑ مروڑ کے باتیں پیش کر دیں, ہم نے وہ نہیں کیا آپ کے ساتھ. آپ ہمارے عزیز ہیں, بچے ہیں, ووٹرز ہیں. جب ہم ڈوبیں گے آپ بھی اس وقت ڈوبیں گے. یہاں کسی نے آج تک کسی پارٹی نے بچایا نہیں ہے. 70 سال حکومت کی ہے. مجھے پھر آپ کو یہ سوال آپ لوگوں سے میں پوچھوں گا, جس وقت 53 میں ڈس امپاور اسٹیٹ ہوئی, 370 کا دھچکا کیا اس وقت نہیں لگا؟ 370 کو اسی وقت ختم کیا گورنمنٹ آف انڈیا نے, وہ کیا کانگریس نے, وہ بی جے پی نے نہیں کیا. بی جے پی تو کھلے عام آئی, 72 سال یہ کہ 370 ظلم ہے, زیادتی ہے. ایک ہمارا سیکشن وہاں مل گیا, اس میں ہم بھی قصوروار ہیں, کچھ مل گیا, اڑا دیا. واپس کیسے آ گیا؟ یہ کار ادارت معاملہ ہے, اس کے لیے ہمیں جٹ جانا ہے. لڑائی کے بغیر, ڈنڈے کے بغیر. ہمیں بدقسمتی یہ ہے جب ہم کوئی ایکٹ کرتے ہیں, جب ہم کوئی بات کرتے ہیں, ہمیں یہ کہا جاتا ہے ان کو کسی نے پتھر ہاتھ میں دیا ہے ان کو. اسی لیے میں کہتا ہوں ہمارے لیڈیز اور ہمارے نوجوان اگر امپاور ہو جائیں گے, وہ ایک بار سوچیں گے ہاؤ وی ول کم آؤٹ آف دس میس, دے ول کم آؤٹ آف دس میس. میں ایک بات بتاتا ہوں, ہمیں آزادی سے 370 سے کشمیر سے سب سے بڑا جنگ
मैं उन लोगों के और एजेंसीज का नाम नहीं लेना चाहता हूं जिन्होंने हमारे यूथ को धकेल दिया है इस जहर में। आज कौन सा घर है जहां लड़की लड़का जहर शराब नहीं पीते, इंजेक्शन नहीं करते हैं? मैं कितना भी मिनिस्टर बनाऊं लेकिन अपने घर में करूंगा क्या जब मेरा बच्चा मुझे थप्पड़ मारने आएगा? ये डिसएम्पावरमेंट हमारी है। अब कागजों की बातें होती हैं, हमारी भी मजबूरियां होती हैं, जबान ज्यादा खोल नहीं सकते हैं। हम एक बात करते हैं 40 बार हम पे उंगलियां उठती है। 99 में जब बीजेपी बनी तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन रिकॉर्ड टू हैव सेड ये एल.के. अडवाणी की जमात है। हमने एक पता नहीं सही किया गलत किया, हम प्राइम मिनिस्टर से मिलने गए। कल मैं पीडीपी के एक लीडर की बात सुन रहा था पहलगाम में कोई डिमोलिशन को लेकर, उन्होंने कहा हम एलजी से मिलेंगे। जब हम कहते हैं तो एलजी से मिलेंगे, वो कोई हिंदुस्तान है। कल हुकूमत यहां बनेगी, हमारी बनेगी या किसी और की बनेगी, तो वहां तो प्राइम मिनिस्टर से मिलना होगा तो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर से मिलना है। हम ओपन है इस बात के लिए। हाँ, लेकिन हम बैगिंग बाउल लेकर नहीं जाएंगे, झुक के नहीं जाएंगे, लेकिन गोली लेकर भी नहीं जाएंगे। हम कोशिश करेंगे, ऊपर हमारा एक निजाम है अल्लाह का, हम उम्मीद करेंगे कामयाबी होगी, लेकिन शर्त यह है कि हमारे दिल में सिंसियरिटी हो। अगर हम शॉर्टकट करेंगे कि इस वक्त हम वोट लेंगे, कल को नजर नहीं आएंगे, वो भी ऐसे नहीं। हमारे साथ इतिहाद, हमारे अब लाइक माइंडेड पार्टी कोई रही नहीं। हम इनको दुश्मन दिख रहे हैं। हमने कहा था आपसे सवाल पूछूंगा, हमने कहा था आप आइए, ये चीफ मिनिस्टर के पावर जो कम हुए बातचीत करेंगे। मुझे बताइए मेरी पार्टी को इससे क्या फेदर मिलता? आते कहते कि आप पीछे रहो, मुंतजर साहब आप पीछे रहिए, आप टेंटेड है, लेकिन मशवरा ये है आप क्या करेंगे? कोई आगे नहीं आया। जिन पार्टी ने यहाँ तोड़ फोड़ कर दी, मैं इसका भी जवाब दूंगा, लेकिन ये भी बताऊंगा। मुझे बताइए पीएचडी में जो लोग आए, क्या पीएचडी उन्होंने कश्मीर की पार्टीज को नहीं तोड़ा? क्या 1984 में, आप सब यंगस्टर्स होंगे लेकिन पढ़ा होगा आपने, 1984 में एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को किसने यहाँ गिरा दिया? वो आज क्या पीएचडी बनाएंगे? वो आज क्या दोस्ती करेंगे? ये इनके घर के झगड़े होते हैं। एक दिन झगड़ा होता है, कहते हैं हम अलग अलग हो गए, आज कहते हैं हमने इत्तेहाद किया, हम रिश्तेदार सारे जमा हो गए। प्लीज मैं आपकी वसातत से वोटर्स को कहता हूं खबरदार रहिए, आप अपनी मर्जी से ले जाए, भले ही गलत हो वोट की कीमत ये नहीं है कि 500 रुपए वोट की कीमत हो, चावल वोट की कीमत यह है कि आगे 30 साल के लिए आप देखिए, आप अगले 30 साल के लिए क्या ऐसी हुकूमत दे सकते हैं जिसका रिडर्सल आप कर सकते हैं। अगर जो आप सवाल पूछ रहे हैं, हमने बहुत पहल की थी। अगर ये हमें यहां खड़ा कर दे दे कोर्ट में और यहां स्टेज पर कोई हमारा मुखालिफ लीडर बैठता, हम तो बहुत रेस्पेक्ट करते हैं डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब की, जो उसकी वो क़यादत करते थे। तारिक आमी साहब का हमें मैसेज आया था शायद, वो हमें कहते भैया आपने तो हमें ये भेजा, लेकिन हमें आप पे शक है। हम अपने शकूक अपनी जबान से दूर करते लोगों के सामने और एक माहौल बनता। लेकिन इन पार्टीज को यहाँ ये एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगाने में बहुत मजा है, क्योंकि वोटर हमारा सीधे साधे लोग हैं, उसमें थोड़ी सी मैं आपसे सवाल ही करना चाहता हूँ। अक्सर जो आपके पार्टी के सुप्रीमो थे वो अक्सर कहते थे जो कश्मीर में सियासतदान है हर कोई दिल्ली के साथ ताल्लुक रखता है, फर्क यह है कि वो दिन में वो रात को जाते हैं, मैं दिन में जाता हूँ। क्या आपको लगता है कि जिस तरीके का इल्हाक आपका बीजेपी के साथ था, चाहे ऑफ द रिकॉर्ड था, ऑन द रिकॉर्ड था, ऑफ द कर्टन्स या ऑन द कर्टन्स था, क्या आपको लगता है कि जो पार्लियामेंट इलेक्शन से रिसेंटली हुए वो सारा आपको बैकफायर कर रहा है? मैं वजाहत से आपका जवाब दूंगा। इसमें कोई दो राय नहीं है कि हम दिल्ली गए, दिन दहाड़े फोटोज हमने डाले, हम प्राइम मिनिस्टर से मिले, और किस वक्त मिले? जब यहाँ पे सारा बंद था। आप रिकॉर्ड देख लीजिए, हमने वहां डिमांड रखी कि तमाम पॉलिटिकल प्रिजनर्स और पॉलिटिकल लीडर्स को छोड़ दीजिए ताकि ये बातचीत कर पाए। डेमोग्राफी हमने ये कहा कि कश्मीर के लोगों को खदशा है कि आपने 370 उड़ाकर हमें जेलों में रखकर यहाँ डेमोग्राफी खत्म करना चाहते हैं। उसके लिए वहां से क्लियरिफिकेशन आ गई, लेकिन हमने ये छुपाया नहीं। उसके बाद मुझे आप बताइए, जब ऑल पार्टीज मीटिंग हुई, प्राइम मिनिस्टर ने बुलाई, वहां पीडीपी भी थी, वहां तारिक आमी साहब भी थे, वहां सजाद लोन साहब भी थे, वहां हम भी थे, तो ये हमारे ऊपर ही क्यों शर्माई हुई? दूसरा पार्ट आपके सवाल का जो था, ये बिल्कुल सच है कि लोगों की नजरों में हमारे मुखालिफ कामयाब हो गए ये कहने में कि हम बी टीम में। मैं मानता हूं सबसे बड़ी वजह यही थी, इसलिए मैंने आज एबेंडेंटली क्लियर किया, न हम बीजेपी के पार्ट थे, न हम बीजेपी के पार्ट हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी आवाजों, आपकी सेंटिमेंट्स आगे पहुंचाने का, जितना लोग हमें मौका देंगे। राहुल गांधी यहाँ आ रहे हैं, क्या आप उनके साथ मुलाकात करने वाले हैं? और दूसरा सवाल, आपने 370 को लेकर बात की, आपने कहा कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज यानी कि पार्टी पॉलिटिकल पार्टीज है
वो लोगों से झूठे वादे करें, लेकिन आज आपने भी एक प्रॉमिस लोगों से किया कि फाइट अगेंस्ट द डिसीजन विल कंटिन्यू। क्या आपको लगता है फाइट अगेंस्ट द डिसीजन विल कंटिन्यू? सर, आपको लगता है कि ये प्रॉमिस जो इस स्टेटमेंट जो आई विल टेल यू। पहली बात यह है, राहुल गांधी साहब का आने का मुझे इल्म नहीं है, न हमें कोई दावत है। इलेक्शन बहुत आगे बढ़ रहे हैं, उनको अपनी पार्टी को, उन्हें नया प्रेसिडेंट बनाने को क्या करना, मुझे इस बारे में कोई इल्मियत नहीं है। होता यह है कि अगर कोई हमें बुलाएगा तो वी टेक ए डिसीजन ऑन दैट। सब्जेक्ट क्या है, क्यों जाना है। रहा सवाल, इसमें आपने बड़ा अहम सवाल पूछा। आपका शायद ये सवाल होगा कि या हम कर सकते हैं कि नहीं। यहां पर 96 में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 2/3 अक्सरियत ले ली और उन्होंने कहा हम इंटरनल ऑटोनॉमी लाएंगे। इंटरनल ऑटोनॉमी का जब उन्होंने रेजोल्यूशन पास किया, वो वहां पर गया और वहां पर रेजोल्यूशन रिजेक्ट हुआ। या तो उस वक्त वो रिवोल्ट करते, क्या आपने हमें ये करने नहीं दिया, लेकिन वो उसी हुकूमत में रहे, हुकूमत कंटिन्यूटी के लिए। और उस वक्त उमर साहब एनडीए के मिनिस्टर थे, शायद ये वजूहत हो सकते हैं कि उन्होंने कंटिन्यू किया। इसीलिए मैंने वजाहत की, ये जो लॉज ये बहुत ही जरूरी है। ये बहुत ही जरूरी इसलिए है कि हम एक डिसएम्पावर्ड वजीर आला को आगे रखेंगे। मेरे हाथ में कुछ नहीं होगा, मैं लोगों की नुमाइंदगी नहीं करूं, इसके लिए हम फाइट करेंगे। हमारे पास अपने क्या इख्तियारात होंगे वो हम करेंगे। अगर दिल्ली से बात उठानी होगी, जो भी वहां पे सरकार में हो, वो हम उठाएंगे और ताकत से कश्मीरी और कश्मीरियत को लेकर, आपकी इज्जत को लेकर हम करेंगे। थैंक यू सर।